लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ दो। जो इंसान नमाज असर के बाद ये आयत 7 बार पढ़ता है उसका घर दौलत से भर जाता है। नाज़रीन कराम, जो इंसान ये आयत 7 बार पढ़े अल्लाह पाक उसको वहाँ से दौलत और रिज़्क़ अता करते हैं जहाँ से उसने कभी सोचा भी नहीं होता। मेरे वो बहन भाई जिनके घरों में बहुत ज़्यादा गरीबी है, जिनके माली हालात ख़राब है, घर में रिज़्क़ में तंगी आ चुकी है और घर में कहीं से पैसा नहीं आ रहा, जिनके हाथों में पैसा नहीं दिखता, जेब पैसों से खाली है और जिनको कोई बड़े से बड़ा मसला पैसों के हवाले से दरपेश है और वो कहीं से मदद मांग रहे हैं लेकिन कहीं से भी उनका मसला हल नहीं हो रहा, तो ख़ास तौर पर वो लोग ये वजीफ़ा लाजमी कर लें, इंशाअल्लाह उनके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा है और इन आजमाइशों में से एक बड़ी आजमाइश माल दौलत की कमी और गुर्बत है। लेकिन इस्लाम ने न सिर्फ इस मसले की हकीकत को बयान किया है बल्कि इससे बचने और निजात पाने के लिए भी वाज़ेह और मौसल रहनुमाई फराहम की है। कुरान मजीद और अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मोहताजी से बचने के कई रूहानी, अमली और इखलाकी तरीके बयान किए गए हैं जिन पर अमल करके इंसान दुनिया में इज्जत के साथ ज़िंदगी गुजार सकता है और आखिरत में भी सुरखरू हो सकता है। तो हमारा आज का वजीफ़ा भी गुर्बत और तंगदस्ती में हाथ फैलाकर मांगने के बजाय एक आयत को 7 बार पढ़ने का वजीफ़ा है। जो इस आयत को 7 बार पढ़ लेता है अल्लाह ताला उसको किसी का मोहताज नहीं होने देता और जो अल्लाह ताला के दिए हुए पर शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला उसको मज़ीद अता फरमाता है। और जो सब्र से काम लेता है और इन वज़ाइफ को, इन आमाल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है तो अल्लाह ताला उसकी मोहताजी को दूर करते हुए उसकी हर ख्वाहिश को पूरा कर देता है, उसको माल और दौलत रिज़्क़ वाफर मक़दार में अता करता है और उसको किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तमाम तारीफ़ें और शुक्र उस ज़ात का जिसने हमें एक और दिन अपनी इबादत के लिए अता फरमाया। आज के इस अजीम दिन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल हासिल करने के लिए और उसका शुक्र अदा करने के साथ साथ उसकी इबादत में मशगूल रहना चाहिए। और उसकी इबादत करने के कई तरीक़े हैं। इंसान दिल में अल्लाह का ज़िक्र करके भी उसकी इबादत कर सकता है, ज़बान से कलिमात अदा करके भी उसकी इबादत कर सकता है, नमाज पढ़कर, कुरान पढ़कर भी उसकी इबादत कर सकता है, अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करके भी उसके फ़ज़ल का हक़दार बन सकता है। क्योंकि मखलूक खुदा की खिदमत करना या किसी भूखे को खाना खिलाना ये भी इबादत में शुमार होता है। अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत, उसके ज़िक्र व अज़कार, उसके नाम की तस्बीहात करके अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल किया जाए तो हमारा आज का वजीफ़ा ऐसे ही एक आयत को 7 बार पढ़ने का अमल है जिसका बिद करके उसका फ़ज़ल और उसका क़ुर्ब हासिल करने का बहुत ही बेहतरीन वजीफ़ा है। भाई और बहनों, इस आयत को बताए गए तरीक़े और तरतीब के मुताबिक पढ़ने से इंसान की तमाम माली तंगदस्ती, रिज़्क़ के हवाले से परेशानियाँ, तमाम मुसीबतें, गुर्बत, दुख, दर्द सब दूर हो जाता है। इंसान पर जो मुसीबत आती है, चाहे बीमारी की सूरत में हो या गुर्बत की शक्ल में हो, चाहे कारोबारी परेशानी हो या ख़ानदानी लड़ाई झगड़े हो, बड़ों का दुख और सदमा हो, हर किस्म की मुसीबत उसके गुनाहों की वजह से आती है। इसलिए हमें फ़ौरी तौर पर सच्ची तौबा करते हुए अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है और तौबा करने वालों की परेशानियों और मुसीबतों का अज़ाला करके उसे खुशहाल बना देता है। नाज़रीन, इंसान में गुनाहों और गलतियों की जानिब रग़बत का मैलान मौजूद है। इंसान को नफ्स गुनाहों में मुब्तला करने की कोशिश करता रहता है, जिससे सलीमुल फितरत इंसान किसी गुनाह या गलत काम का इर्तिकाब करता है। वो ये जान रहा होता है कि वो गलत काम या जुल्म ज़्यादती कर रहा है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की मुखालफत कर रहा है और अल्लाह के फ़रामीन से बगावत करके उसके कहर और गज़ब को दावत दे रहा है। यूँ वो अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को तबाह और बर्बाद कर लेता है। लेकिन इसके साथ शैतान के वार ख्वाहिशात का गलबा, गुनाहों की आर्जी लज्जत, दुनिया की चकाचौंध, झूठी और खोखली इज़्ज़त का नशा उसको गुनाह के इर्तिकाब की तरफ ले जाता है। गुनाह के इर्तिकाब के वक्त जब कभी उसका ज़मीर गुनाहों को छोड़ने का कहता है तो वो ये कहकर ज़मीर को भी खामोश करवा देता है
کہ ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، میں عنقریب توبہ کر لوں گا، اور اس طرح امیدوں اور خیالات سے دل کو بہلاوے میں رکھتا ہے، گناہوں کی گہری دلدل میں دھنستا چلا جاتا ہے۔ در حقیقت گناہ انسان کے حق میں نہایت خطرناک ہے، اس سے دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جاتے ہیں، اور گناہ کا اثر جسم میں زہر کی طرح سرایت کر جاتا ہے۔ ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالے جانے اور ابلیس کے ملعون ہونے کی وجہ بھی یہی گناہ کی نحوستیں تھی۔ قوم نوح اور قوم عاد و ثمود کو بھی گناہوں کی وجہ سے ہی عذاب سے دوچار کیا گیا۔ گناہوں کے بے شمار برے نقصانات ہیں، اور صرف یہی نہیں بلکہ گناہوں کے بے شمار برے اثرات اور نقصانات ہیں جو کہ انسان کے ذہنی، جسمانی اور روحانی کردار پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں۔ اور اس میں سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ گناہوں کے ارتکاب کی وجہ سے انسان کو نور الہی اور علم و عقل سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے استاد سے کمزور حافظے کی شکایت کر رہا تھا، تو انہوں نے مجھے ترک معاصی یعنی گناہ ترک کرنے کی نصیحت فرمائی، اور آپ نے یہ بتایا کہ اللہ ایک نور ہے اور اللہ کا نور گناہ گار کو نہیں دیا جاتا۔ ناظرین کرام، گناہوں کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کی روزی اور رزق میں تنگی آ جاتی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ حصول رزق اور فراخی معاش کے لیے ترک گناہ سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اور گناہوں سے باز آ جاتا ہے، اللہ اس کے لیے مشکلات سے بھی نکلنے کا راستہ پیدا کر دیتا ہے، اور اسے ایسے رزق دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں جاتا۔ انسان کے دل میں اللہ کی عظمت کم ہو جاتی ہے، تبھی تو انسان گناہ کرتا ہے۔ بندہ گناہ کرنے میں کوئی یار محسوس نہ کرے تو دل پر پردہ پڑ جاتا ہے اور مہر لگ جاتی ہے۔ جب انسان اللہ کو بھول جاتا ہے تو اللہ انہیں برباد کر دیتا ہے، ذلت اور رسوائی ان کا مقدر ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اللہ بڑا بے نیاز ہے، جبکہ بندہ ہر لمحہ اس کا محتاج ہے۔ پھر وہ اللہ کے ذکر سے کیسے غافل رہ سکتا ہے؟ اگر غافل رہتا ہے تو یقین کیجئے اپنی جان پر خود ظلم کرتا ہے، کیونکہ اللہ تو اپنے بندے پر کبھی ظلم نہیں کرتا، بلکہ لوگ اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں۔ اس کا حال ایسا ہوتا ہے جیسے اس کے پاس تلوار تو موجود ہو مگر زنگ آلود ہو۔ گناہوں سے دل زنگ آلود اور مفلوج ہو جاتا ہے۔ نفس ہمارا برائی کا حکم دیتا ہے اور خواہشات اور گناہوں سے قوی، دلیر اور درندہ صفت بن جاتا ہے، جبکہ نفس مر جاتا ہے۔ ایسا شخص دنیا میں بھی اور برزخ میں بھی مر چکا، اور آخرت میں بھی اس کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر وہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو دل ساتھ نہیں دیتا، زبان ذکر کرتی ہے تو دل غافل ہو جاتا ہے۔ ہر آدمی جانتا ہے کہ ہر اچھے یا برے عمل کا رد عمل بھی ضرور ہوتا ہے۔ دنیا میں پیش آنے والے حالات پر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی چیز انسان کے اچھے یا برے اعمال ہی ہے، جن کا براہ راست تعلق اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور ناراضگی سے ہے۔ کسی واقعے اور حادثے کے طبی اسباب جنہیں ہم دیکھتے، سنتے اور محسوس کرتے ہیں، وہ کسی اچھے یا برے واقعے کے لیے محض ظاہری سبب کے درجے میں ہے۔ سادہ لوگ حادثات اور آفات کو صرف طبی اور ظاہری اسباب سے جوڑتے ہیں، اور پھر اسی اعتبار سے ان کو حوادث سے بچاؤ کی تدبیر کرتے ہیں۔ شرعی تعلیمات کی روشنی میں بحیثیت مسلمان ہمیں یہ اعتقاد رکھنا ضروری ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم اور امر سے ہوتا ہے، جس کا عقل اور حواس خمسہ کے ذریعے ادراک کرنے سے ہم قاصر ہیں۔ وحی الہی اور انبیاء علیہم السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جزا اور سزا کا جو نظام ہمیں سمجھایا ہے، وہ ہمیں غیبی نظام کے بارے میں آگاہ کرتا ہے۔ وہ یہ کہ کسی بھی واقعے اور حادثے کا اصل اور حقیقی سبب اللہ کی رضامندی یا ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حالات کو خواہ اچھے ہو یا برے ہو انسانی اعمال سے جوڑا اور وابستہ فرمایا ہے، چنانچہ انسان کے نیک اور برے اعمال کی نوعیت کے اعتبار سے احوال مرتب ہوتے ہیں۔ صحت و مرض، نفع و نقصان، کامیابی اور ناکامی، خوشی اور غمی، بارش اور خشک سالی، مہنگائی، امراض، زلزلہ، طوفان، سیلاب وغیرہ۔ ناظرین، یہ سب ہماری بدعمالی کا ہی نتیجہ ہوتے ہیں۔ ان سب احوال کے ظاہری اسباب کچھ بھی ہو سکتے ہیں، مگر حقیقی اسباب ہمارے نیک اور بد اعمال ہوتے ہیں۔ ناظرین محترم، اسی طرح کے خوفناک واقعات انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے الارم اور تنبیہ ہوتے ہیں تاکہ انسان اپنے اعمال کا محاسبہ کرے اور کوئی اس کی غفلت دل کو جنبش دینے میں کامیاب ہو جائے۔ جب بھی میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا حال دے، حکم ہوتا ہے اپنے اعمال دے۔ دنیا میں پیش اچھی یا برے واقعات سے حاصل ہونے والا انسانی تجربہ بھی اسی بات پر شاہد ہے کہ ہمارے سارے لوگ اور قوموں پر اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے
दुनिया में ही मुख्तलिफ किस्म के अजाब आए हैं। मसलन कोई मसक किया गया, कोई ज़मीन में दरसाया गया, कोई दरिया में गर्क किया गया, कोई तूफ़ान के नज़र हुआ और इंतबा शुदा अवाम की बस्तियों के खंडरात आज भी इस हकीकत पर मबनी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहादीस मुबारका में आमाल की हस्ब नौइयत इस बात को वैसी करनी वैसी धरनी के मुख्तलिफ पहलुओं और तरीक़ों से बयान फरमाया है। उम्मत को बदआमालियों के बुरे नताइज से आगाह फरमाकर इस्लाह का हुक्म दिया है। चनाचे कुछ गलतियाँ होती हैं जो रिस्क को कम करने का बायस बनती है और वो इन मुश्किलात का शिकार रहते हैं। तो भाइयों और बहनों, आज हम आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं कि वो कौन सी आम गलतियाँ हैं जो हमारे रिस्क में मुश्किलात पैदा कर देती है और अल्लाह ताला हमारा रिस्क कम कर देता है। आपको हदीस मुबारका की रोशनी में बताएंगे कि किस वजह से अल्लाह इंसान का रिस्क कम कर देता है। इसके बाद कुछ काम ज़रूरी करने होंगे जो आपके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे। जितना कर सकते हैं अल्लाह ताला का नाम लें, अल्लाह ताला से मांगते रहे, तो बेशुमार नेमतें अल्लाह पाक आपको अता फरमाएगा। सबसे पहला अमल ये कि जूते पहनकर या खड़े होकर या नंगे सर खाना खाना रिस्क में कमी का बायस बनता है। बहुत से लोग जूते पहनकर खाना खा रहे होते हैं या जल्दी जल्दी में खड़े होकर खाना खा रहे होते हैं। हम बहुत सी ऐसी ख़वातीन को भी देखते हैं जो नंगे सर भी खाना खा रही होती हैं। मसलन हमारे घरों की औरतें भी नंगे सर खाना खा रही होती हैं और खाना दे भी रही होती है, जिसकी वजह से हमारे घरों का रिस्क तंग कर दिया जाता है। नाज़रीन, दूसरी वजह यह है कि बैतुल खला में नंगे सर जाना भी हमारे रिस्क में कमी का बायस बनता है। आमतौर पर देखा जाता है कि जब ख़वातीन बैतुल खला जाती हैं तो उनका सर नंगा होता है। यही नंगा सर उनके रिस्क में तंगी का बायस बनता है। इस बात से ख़वातीन को गुरेज करना चाहिए क्योंकि इससे रिस्क में तंगी पैदा हो जाती है। एक ज़माना था जब मेहमानों को रहमत समझा जाता था, मगर आजकल के दौर में मेहमानों को ज़हमत समझा जाता है। ये आदत, ये सोच, ये खसलत भी घरों में, मुआशरे में रिस्क की तंगी का बायस बन रही है, बल्कि बन चुकी है। तो हमें चाहिए कि मेहमान को रहमत समझे, क्योंकि मेहमान अल्लाह ताला की तरफ से रहमत लेकर आता है। बास चीज़ें चूँकि शरीयत में है तो इसमें चूँकि ऐसे मराहिल आते हैं कि हर शख्स इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तो नाज़रीन, ये कुछ ज़रूरी बातें थी जो मैंने आपसे अर्ज़ की है, इन्हें समझे और इन पर अमल करें। मोहतरम नाज़रीन, आज का वजीफ़ा प्यारे कलाम पाक से एक ऐसी आयत की पढ़ने का वजीफ़ा है कि जो इस आयत को सिर्फ 7 बार पढ़ लेता है तो उसके जितने भी मसाइल हैं, बड़ी से बड़ी मुश्किल हो, बड़ी से बड़ी परेशानी हो, आपकी कोई भी हाजत हो, मुराद हो, इस आयत का वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह ताला से जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला वो आपको अता करेगा। आपको किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इंशाअल्लाह किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नाज़रीन, असर की नमाज के बाद बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। दुरूद पाक आप चाहे तो मुख्तसर यानी सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ ले या सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ ले, लेकिन याद रखिए कि अगर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो ये ज़्यादा फजीलत और ज़्यादा अफजल है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है, और जब आप नियत कर लें तो फौरी तौर पर आपने अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। जो इंसान नमाज असर के बाद यह आयत 7 बार पढ़ता है उसका घर दौलत से भर जाता है। जो इंसान ये आयत 7 बार पढ़े, अल्लाह ताला उसे वहाँ से दौलत और रिज़्क़ अता करते हैं जहाँ से उसने कभी सोचा भी नहीं होता। तो मेरे भाई बहन जिनके घरों में बहुत ज़्यादा गुर्बत है, घर के माली हालात ख़राब है, रिस्क में तंगी आ चुकी है, घर में कहीं से पैसा नहीं आ रहा, जिनके हाथों में पैसा नहीं टिकता, जिन पैसों से खाली है और जिनको कोई बड़े से बड़ा पैसों का मसला दरपेश है, वो कहीं से मदद मांग रहे हैं लेकिन कहीं से उनका मसला हल नहीं हो रहा। उन्होंने करना यह है कि सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। एक बार खैर बरकत और सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसके बाद नाज़रीन, ये ख़ास आयत जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा की जालियों पर लिखी हुई है, और ये आयत अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा आयत है। इस आयत को पढ़कर जो भी अल्लाह पाक से मांगा जाए वो मिल जाता है।
تو کرنا یہ ہے کہ جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ 7 مرتبہ قرآن پاک کی یہ آیت لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، اس آیت کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ اس آیت کو پڑھنے کے بعد آپ نے 21 مرتبہ یہ خاص تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اس کلمے کی پڑھنی ہے۔ ناظرین، یہ جو 2 خاص کلمے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ زبان پر ہلکے ہیں لیکن ترازو میں بہت زیادہ بھاری ہے۔ ان کلموں کو پڑھ کر جو بھی اللہ پاک سے مانگا جائے اللہ پاک ضرور عطا فرماتا ہے۔ تو آپ نے 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ اول و آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ اگر یہ عمل آپ نے نماز عصر کے بعد کر لیا تو یقین کیجئے جو بھی بڑے سے بڑا مالی مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ اللہ پاک آپ کے گھر میں غیبی بارش عطا کریں گے اور وہاں سے آپ کو رزق ملے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ توجہ، دھیان اور دل میں اپنے گناہوں پر ملامت کرتے ہوئے سچی توبہ کرتے ہوئے استغفار کرنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرما کر آپ پر نظر کرم فرمائے اور آپ کے رزق کی پریشانیاں، مال و دولت کی تنگی کو دور فرمائے تاکہ آپ کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، نہ کسی سے ادھار مانگنے کی ضرورت پڑے۔ بندوں کے سامنے رسوا ہونے سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے، اس کو راضی کیا جائے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو اسے وہ سب کچھ عطا فرماتا ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ تو آپ نے اپنے وظیفے کو اپنے گناہوں اور غلطیوں کوتاہیوں کی وجہ سے ضائع نہیں کرنا۔ آخر میں استغفار کا ذکر لازمی کرنا ہے اور اس کے بعد درود شریف پڑھنا ہے جتنا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، اور پھر اللہ تبارک و تعالی سے اپنے مقاصد، اپنے خواہشات، اپنے مرادوں کے لیے رو رو کر گر گرا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے سے اللہ تعالیٰ آپ کو سب کچھ عطا فرمائے گا، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کو اس کلام پاک کی آیات کو ایک خاص تعداد میں پڑھا جاتا ہے یا جب اس کا ذکر اور تسبیح کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس پڑھنے والے بندے کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ میرے اس بندے کی تمام جائز خواہشات کو پورا کر دو۔ تو فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی تمام پریشانیاں دور کر دیتے ہیں اور اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ اس کو وافر مقدار میں رزق حلال عطا کیا جاتا ہے اور اس کی نسلوں کو بھی خوشحال کر دیا جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کی بھی نسلوں کو رن دیں گے۔ بھائی اور بہنوں، آئیے اللہ رب العزت کے حضور مل کر دعا کرتے ہیں۔ آپ سب بہن بھائیوں نے آمین ضرور کہنا ہے۔ یا اللہ، ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں پر شرمندہ ہے۔ ہم اپنے گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ تو توبہ قبول کرنے والا، توبہ کو پسند کرنے والا ہے۔ ہماری توبہ قبول فرما اور ہمیں بخش دے۔ اے اللہ، ہم گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں۔ تیرے توحید کی گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں۔ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں۔ یا اللہ، ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے تو نہیں ہے، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جن اعمال سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ اے ہمارے مالک، ہمیں ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی ہمارا خاتمہ فرما۔ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ جو بیمار ہے انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ جو بے اولاد ہے انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ جو صاحب اولاد ہے ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اے اللہ، جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ، بچھڑے ہوں کو بلا دے۔ اے اللہ، شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر کے ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ، تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔
اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ اے رب العزت شیطان مردود سے ہماری حفاظت فرما، ہم سب کو حلال رزق کمانے کھانے کی توفیق عطا فرما، اور اے اللہ تیرے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے جن جن خیر کی دعائیں کی ہے ان تمام دعاؤں میں ہمارا بھی حصہ شامل فرما۔ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے جن جن شرور سے پناہ چاہی ہے ان تمام شرور سے ہمیں بھی پناہ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ بھائی اور بہنوں آپ لوگوں نے بھی آمین ضرور لکھنا ہے، اس لیے کہ آمین بھی اللہ رب العزت کو پسند آ گئی تو ہم سب کی دعائیں قبول ہو سکتی ہے، اس لیے آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ رب العزت آپ سب کا حامی ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔